This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, United Diagnostics, KVN University, BNRPU College, News and Fabrics Clothes Store, Shweta Dentistry, and by Orbis International School. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazreen e kiram, jaisa ki aap sabhi hazrat ko maloom hai, Kal India Milli Council Zila Gulbarga aur Markazi Seerat Committee Gulbarga ki janib se Seerat Quiz Competition, tehreeri, takreeri, azan, khairat وغیرہ کے جو مقابلہ جات رکھے گئے تھے بعض وجوہات کی بنا پر اسے تھوڑا اس کی تاریخ کو آگے کر دیا گیا تھا اب انشاءاللہ تعالیٰ یہ سارے مقابلہ جات 14, 15, 16 نومبر کو مرکزی درسگاہ حج کمیٹی پر انشاءاللہ منعقد کیے جائیں گے تمام طلبہ اور طالبات جنہوں نے اس کمپٹیشن کے لیے فارم بھرے ہیں ان سے میری درخواست ہے ان کے پیرنٹس سے بھی درخواست ہے کہ ہم سیرت کے عنوان پر جو عنوان دیے گئے ہیں خاص طور سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی اور ساتھ میں آپ مدنی زندگی کو بھی شامل فرما لیں غزوات ہیں اسی طریقے سے غزوات کے کوئز کمپٹیشن ہوں گے تحریری تقریری اور اذان اور حسن قرات کے بھی کمپٹیشن ہوں گے میں تمام طلبہ طالبات سے درخواست کرتا ہوں اچھی تیاری کر کے تشریف لائیں تاکہ ان کی حوصلہ افزائی کے لیے جو انعام رکھا گیا ہے وہ انعام بھی انشاءاللہ تعالیٰ ان کو دیا جائے گا اور سیرت کے تعلق سے ان کا جو ہے سیرت بیداری پروگرام بھی انشاءاللہ تعالیٰ ان کے مطالعے سے اور محنت سے ہوگا ہمارے بچے اور بچیوں کے اندر سیرت کی معلومات میں بھی اضافہ ہوگا اور جیسا کہ ابھی اعلان کیا گیا کہ جو احباب ابھی تک فارم نہیں بھرے ہیں وہ 12 نومبر تک جو ہے وہ نیا فارم بھی بھر سکتے ہیں اور اس کی تیاری وہ کر سکتے ہیں اور تمام پیرنٹس سے خاص طور سے اور اسکول کالج اور بڑے طلبہ اور طالبات اور بڑی عمر کے لوگ بھی اس میں اگر چاہیں تو وہ حصہ لے سکتے ہیں پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں ہماری جو ایک خواہش ہے کہ اس مقابلہ جات کے ذریعے سے ہمارے بچے اور بچیوں میں سیرت بیداری پیدا ہو اور رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تعلق سے جو آج بہت سارے ممالک آپ کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں اگر ہمارے بچے اور بچیوں کو نبی کی ذات اور نبی رحمت للعالمین ہیں اللہ کے بعد سب سے بڑے ہیں یہ مرتبہ اور یہ مقام ہمارے بچے اور بچیوں کے انعامی مقابلے جات جو آل انڈیا ملی کونسل اور مرکزی سیرت کمیٹی ضلع گلبرگہ کے جانب سے عید میلاد النبی کے بزمن رکھے گئے تھے جو ملتوی کیے گئے تھے بعض وجوہات کی بنا پر اب یہ انعامی مقابلے جات انشاءاللہ 14, 15, اور 16 نومبر کو نیا محلہ حج کمیٹی میں حسب معمول منعقد ہوں گے صبح 10:30 بجے سے ہفتہ یعنی 14 تاریخ اتوار یعنی 15 تاریخ پیر یعنی 16 تاریخ تمام جو انعامی مقابلے جات ہیں صبح 10:30 بجے سے شروع ہوں گے میں تمام درخواست گزار طلباء و طالبات اور والدین سے میں اپیل کرتا ہوں کہ اپنے بچوں کو ترغیب دلائیں اور تیار کریں انشاءاللہ ہمارا یہ مقصد ہے جس میں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ نوجوانوں میں طلباء و طالبات میں بھی دینی شعور بیدار ہو میں ان تمام طلباء و طالبات سے یہ بھی اپیل کرتا ہوں کہ جنہوں نے 31 اکتوبر کے اندر اندر اپنی درخواستیں نہیں دی ہیں انہیں اور ایک بار موقع دیا جا رہا ہے وہ 12 تاریخ تک یعنی 12 نومبر کے اندر اندر مسجد شاہانہ نورباغ میں اپنے جو درخواستیں ہیں جو کسی وجہ سے بھرتی کر نہیں دیے ہیں فل اپ نہیں کیے ہیں انہیں اور ایک دوبارہ موقع دیا جا رہا ہے وہ بھی 12 نومبر کے اندر اندر تمام درخواستیں پر کر مسجد شاہانہ نورباغ میں یا المصباح کتاب گھر کاکڑ خاں مسجد وہاں پر لا کر پہنچا سکتے ہیں سیرت کوئز مقابلہ جات 4 نومبر سے آغاز ہونے والے تھے جس کے لیے عوام الناس کے فون آنے پر ہم نے اس تاریخ کو ملتوی کر دیا تھا اور آگے بڑھایا تھا ابھی حج کمیٹی نیا محلے میں اس کو مرکز دیا گیا ہے جو 14 اور 15, 16 تاریخ یہ 3 دن تک
یہاں پہ وہ مقابلہ جات کی سیرت کو اس کا کانفیڈیشن ہوگا یہاں پہ. میں دیگر پورے گلبرگہ کے عوام الناس کے طلباء و طالبات کے والدین سے میں اپیل کرتا ہوں, گزارش کرتا ہوں کہ وہ اپنے بچوں کو مشق کرائے اور تیاری کرا کر نیا محلہ حج کمیٹی میں 14, 15, 16 دن تک جو یہاں پہ رکھا گیا ہے وہاں پہ اپنے بچوں کو 10:30 پہنچائے اور اچھی سے اچھی تیاری کرائے. دس ویڈیو از اسپانسرڈ بائی مہالکشمی جیولرز, یونائیٹڈ ڈائیگنوسٹکس, کے وی این یونیورسٹی, بی این آر پی یو کالج, نیوسن فیبرکس کلوتھ اسٹور, شویتا ڈینٹسٹری اینڈ بائی آربس انٹرنیشنل اسکول.